السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین وسلّۃ والسلام علیہ سید بلم والمرسلین میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ انسان کے چہرے کی خوبصورتی سے زیادہ اس کے لہجے کی نرمی دل کو اپنی طرف کھینچتی ہے ایک نرم جملہ ایک محبت بھرا لفظ کسی کے دل کے زخموں پر مرہم رکھ دیتا ہے جبکہ سخت لہجہ تلخ الفاظ اور غصہ چاہے کتنا ہی سچ کیوں نہ ہو دوسروں کے دل توڑ دیتا ہے آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اسلام میں نرمی کو کیوں اتنی اہمیت دی گئی ہے اور یہ ہماری زندگی اور رشتوں کو کیسے بدل دیتی ہے قرآن پاک کی روشنی میں نرمی کی اہمیت بس یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ آپ ان کے لیے نرم دل ہیں اگر آپ تنخوب اور سخت دل ہوتے تو وہ سب آپ کے پاس سے بکھر جاتے یہاں اللہ تعالیٰ اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نرمی کو بیان کر رہے ہیں اگر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخت مزاج ہوتے تو صحابہ کرام ان کے قریب نہ آتے قرآن پاک میں ایک اور جگہ ارشاد ہے بس دونوں اس سے نرم بات کریں شاید وہ نصیحت قبول کرے یا ڈر جائے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو حکم دیا کہ فرعون جیسے ظالم کے ساتھ بھی نرمی سے بات کرنا قرآن پاک میں ارشاد ہے اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ بلاؤ یہ آیت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ نرم انداز ہی موثر دعوت کا ذریعہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند فراہمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نرم مزاج ہے اور ہر معاملے میں نرمی کو پسند کرتا ہے ایک اور حدیث شریف میں ارشاد ہے جس کو نرمی سے حصہ دیا گیا اس کو خیر کا حصہ دیا گیا اور جو نرمی سے محروم ہو گیا وہ خیر سے محروم ہو گیا ایک اور حدیث دیکھتے ہیں نرم گفتار صدقہ ہے یہ تمام احادیث ہمیں بتاتی ہیں کہ نرمی اللہ پاکی رحمت کو کھینچتی ہے اور سختی انسان کو خیر سے محروم کر دیتی ہے آئیے اب واقعات سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شامل کرتے ہیں ایک بار ایک بدوی عرب مسجد نبی میں آیا اور سخت لہجے میں مطالبہ کرنے لگا صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں آ گئے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو آسانی پیدا کرو اور سختی نہ کرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی نے ایک سخت کو اسلام کا سچا ماننے والا بنا دیا ایک اور واقعہ شامل کرتے ہیں پتا مکہ کا واقعہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پورے مکہ کے دشمن قیدی بنے کھڑے تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آج تم پر کوئی غریب نہیں جاؤ تم سب آزاد ہو آپ کی اس نرمی سے دشمن بھی محبت کرنے لگے آپ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دشمن جنگ میں ایک دشمن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کرتا آپ غالب آ جاتے ہیں دشمن غصے میں آپ کے چہرے پر تھوک دیتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراں رک جاتے ہیں اور پھر فرماتے ہیں کہ اگر میں تجھے مارتا تو ذاتی غصے میں ہوتا نہ کہ اللہ پاک کی راہ میں عزیز دوستو یہ ہے نرمی اور ضبط نفس کا عالی مقام اب دیکھتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں نرمی کو کس طرح شامل کر سکتے ہیں آپ گھر میں بچوں کو سختی سے نہیں بلکہ نرمی سے سمجھائیں اس دواجی تعلقات میں شوہر اور بیوی بی کا نرم لہجہ رشتے کو جنت بنا دیتا ہے تجارت میں کاحق ملازم اور خریدار سے نرمی کاروبار میں برکت لاتی ہے۔ دوستی یا رشتہ داری میں نرم مزاجی سے تعلقات مضبوط ہوتے ہیں۔ نرمی کے متعلق کچھ عملی نصیحتیں اگر آپ کو غصہ آئے تو فوراً وضو کر لیں۔ جواب دینے سے پہلے سوچیں کہ میرے الفاظ دل جوڑیں گے یا دل توڑ دیں گے۔ مسکراہٹ اپنائیں یہ بھی نرمی کی علامت ہے بچوں اور چھوٹوں کو مارنے یا ڈانٹنے کی بجائے محبت سے سمجھائیں آخر میں ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ پاک ہمیں ہر معاملے میں نرمی عطا فرما اے اللہ پاک ہماری زبان کو نرم بنا دے ہمارے دل کو محبت کرنے والا بنا دے اے اللہ پاک ہمیں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین یا رب العالمین جزاک اللہ خیرن کسیرہ فی الدنیا والآخرہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم